अस्सलाम वालेकुम जी। आप देख रहे हैं वकास अजीज़ ऑफिशियल और मैं हूं वकास अजीज़। आज का जो मेरा वीलॉग है ये है जनरल आसिम सलीम बाजवा साहब के हवाले से। और बहुत सारे सवालात, बहुत सारी बातें सामने आई हैं, लेकिन जो मैं बातें करने जा रहा हूं वो आज तक किसी मीडिया पर्सन ने नहीं की हैं। सो मैं गुजारिश करूंगा कि आखिर तक इस वीलॉग को ना सिर्फ देखिएगा, सुनिएगा, बल्कि शेयर कीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा। और वकास अजीज़ ऑफिशियल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। बात करते हैं अफवाज पाकिस्तान की। सबसे पहले अफवाज पाकिस्तान ने हमेशा क़याम पाकिस्तान से लेकर अब तक पाकिस्तान की ज़मीनी और नज़रियाती सरहदों का दिफा किया है। यही वजह है कि हर दौर में, हर हवाले से हमेशा इस इदारे को इंडिया की जानिब से, इजराइल और यूएसए यूरोप की जानिब से टारगेट किया जाता रहा। इस इदारे के सरबराहान को, हाई ऑफिशल्स को, जिन्होंने इस इदारे को एक ऐसा इदारा बनाने की में अपने दिन रात सर्फ किए, जिसकी वजह से ये एक मिसाल बना है पूरी दुनिया में, उनको हमेशा टारगेट किया जाता रहा। हाल ही में एक ताज़ा तरीन वाक़या हुआ जिसमें जनरल आसिम सलीम बाजवा साहब को एक ऐसे जर्नलिस्ट की स्टोरी पर पूरे पाकिस्तानी मीडिया में और डिस्कस किया गया, और एक ऐसे अंदाज से डिस्कस किया गया जो कि मैं समझता हूं कि कोई भी समझदार पाकिस्तानी वैसा नहीं कर सकता था और वैसा होना भी नहीं चाहिए था। स्टोरी थी अहमद नूरानी साहब की। अहमद नूरानी साहब के बैकग्राउंड से भी हम सब लोग वाकिफ़ हैं। वो कौन हैं, वो क्या हैं, वो क्यों पाकिस्तान से बाहर हैं। और जो उन्होंने स्टोरी की वो एक इंडियन आर्मी का एक ढीले किस्म का मेजर, जिसका नाम ही पाक फौज का, यानी नारे तकबीर सुनते उसकी पैंट गीली हो जाती है। उसने ये सारे चार्जेस, ये इल्ज़ामात, ये एक बनी बनाई स्टोरी थी रॉ की जानिब से और प्लांटेड स्टोरी थी। इस स्टोरी के पीछे यहाँ पाकिस्तान तक ट्रैवल करने में एक चीज़ को हमें नहीं भूलना होगा, और वो एक वाक़या है जो डॉन लीक्स कहलाता है। और उस वक्त उस वाक़े के जो मुज़मिरात थे, जो मुहर्रिकात थे, जो लोग थे, वो आज भी हमारे सामने हैं। और ये बात साबित करती है कि नून लीग बैक एंड से, यानी अपोजिशन बैक एंड से, अब भी अपनी इन कोशिशों में मौजूद पूरी तरह से मसरूफ़ अमल है कि एक इदारा है पाक आर्मी, उसको मिलाइन किया जाए, उसको टारगेट किया जाए, उसको डिस्टर्ब किया जाए, उसका इमेज अवाम में ख़राब किया जाए। लेकिन वो ये नहीं जानते कि ये गाजी, ये तेरे पुरस्रार बंदे, इनकी मोहब्बत अवाम के दिलों में और बढ़ती जाती है जब वो इस तरह की कोई हरकत करते हैं। क्योंकि पाकिस्तानी अवाम भी इस बात को जानती है कि 2000 से लेकर अब तक जो मेरे साथ की नस्ल जवान हुई है, हमने खुद अपनी आंखों से देखा है कि कैसे दहशतगर्दी की एक सैलाब के आगे सीसा पिलाई दीवार बनी है हमारी फौज। और ये बहुत मुश्किल होता है कि अपने लख्ते जिगर को आप मनो मट्टी तले जाके सुलाएं। इसके लिए बहुत बड़ा कलेजा चाहिए होता है। आते हैं जनरल आसिम सलीम बाजवा साहब की जानिब। सबसे पहले तो हमें ये देखने की ज़रूरत है कि जनरल आसिम सलीम बाजवा साहब का ताल्लुक़ कहाँ से है, बैकग्राउंड क्या है। आपके वालिद साहब जो है वो रहीम यार खान में डॉक्टर थे, मसीहा थे, और मसीहाई का सिलसिला डॉक्टर तालुत बाजवा तक भी आया, डॉक्टर आसिम सलीम बाजवा तक भी आया। और आसिम सलीम बाजवा साहब इस कौम के उन अमराज का इलाज कर रहे हैं जिसने इन्हें बहुत सारी माशरती बीमारियों में रखा हुआ है। और उनमें से सबसे बड़ी जो इस वक्त बीमारी हमें दिखाई देती है, जो मुझे दिखाई देती है बतौर शायर, बतौर एंकर, बतौर सहाफ़ी, वो माशरती तौर पर डी ट्रैक करने वाले मामलात हैं। इसका आगाज़ कहाँ से होता है? जनरल आसिम सलीम बाजवा साहब जब DGISPR थे। आप ये मत भूलिए कि आज जो ISPR आपके सामने आपको नज़र आ रहा है, और आप जिस ISPR की तारीफ़ें करते नहीं थकते, उस ISPR को ISPR बनाने में और जदीद दुनिया के तमाम तर तकाज़ों से हम आहंग करने में बाजवा साहब का, आसिम सलीम बाजवा साहब का बहुत अहम किरदार है। और जो उनकी वाइफ की इन्वेस्टमेंट की बात की है, जो चंद हज़ार डॉलर हैं, वो तो मेरे ख्याल से सालों पहले हुआ था, ज़राए का ही कहना है, और वो फिर वो ख़त्म भी हो गई या उन्होंने वापस ले ली थी, उसके साथ तो कोई ताल्लुक़ नहीं है। और फिर जो आप एसेट्स की डिटेल मांग रहे हैं, जो मनी ट्रेल मांग रहे हैं, दें, मांगना आपका हक है। जो इसमें पाकिस्तान के इदारों से मुबर्रा कोई भी नहीं है। लेकिन मुझे ये सवाल, क्या अपोजिशन के इस दोस्त इस सवाल का जवाब देना पसंद करेंगे कि आप में से कितने लोग हैं जिन्होंने ट्रू मनी ट्रेल दी है? आप में से कितने लोग हैं जब आपसे आपकी मनी ट्रेल मांगी गई तो आपने इदारों को बेलाइन नहीं किया? आप में से कितने लोग हैं जिन्होंने एहतसाब की बात की और फिर जब एहतसाब का वक्त आया तो फिर वो
اداروں کو ملائن کرتے ہوئے، حکومتوں کو ملائن کرتے ہوئے، شخصیات کو برا بھلا کہتے ہوئے اس ملک سے چلے گئے۔ آپ میں سے کتنے لوگ ہیں جنہوں نے، میں نواز شریف صاحب کی بات کر لیتا ہوں، نون لیگ کے دوستوں کی بات کر لیتا ہوں، پیپلز پارٹی کے دوستوں کی بات کر لیتا ہوں، آپ میں سے کتنے لوگ ہیں جنہوں نے شفاف احتساب کی بات کی اور پھر اس خود شفاف احتساب کا حصہ بنے؟ کتنے لوگ ہیں؟ مجھے صرف اس کا جواب دے دیں۔ جب میں اپنے ارد گرد دوڑاتا ہوں نظر تو مجھے دور دور تک کوئی دکھائی نہیں دیتا۔ اب عاصم سلیم باجوہ صاحب جو چیئرمین سی پیک ہیں، اور سی پیک دشمن کی نظر میں کانٹے سے بھی زیادہ بری طریقے سے کھٹک رہا ہے، یہی وجہ ہے کہ امریکہ کی آئے روز پالیسیز سامنے آ رہی ہیں اس کو لے کر، اور وہ خود تو کچھ نہیں کر رہا لیکن مودی کے شانے پہ رکھ کر جو ہے وہ اس معاملے کو سبوتاژ کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ لداخ کا بارڈر بھی کھلا ہوا ہے اور چائنا اور انڈیا وار وہاں پہ دکھائی دے رہی ہے۔ اسرائیل اور امریکہ خطے میں نہیں دنیا میں بدامنی چاہتے ہیں، اور یہ جو سرخ بالوں والا بندر ہے ٹرمپ، اس کی جو دوستی ہے مودی لنگور کے ساتھ، یہ سب کے سامنے ہے، اور اس میں کشمیر میں اب 1 سال سے زیادہ ہونے کا وقت ہے، کس طرح جو ہے وہ ظلم کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں کشمیریوں پر۔ عاصم سلیم باجوہ صاحب کے چیئرمین سی پیک بننے کی تکلیف کیوں ہے یہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں۔ ویلاگ اپنے اختتام کی جانب بڑھ رہا ہے، لیکن یہ دیکھیں کہ 2015 میں پروجیکٹ شروع ہوتا ہے۔ وی این ایک امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے۔ میں نے آئی ایس پی آر میں میجر جنرل عاصم سلیم باجوہ صاحب کی تعیناتی کا ذکر اس لیے کیا تھا کہ وہ ایک وی این تھا، اور اس وی این کو لے کر جب آپ وہاں پہ اس سیٹ پر آئے تو آئی ایس پی آر کا توتی پوری دنیا میں بولنا شروع ہو گیا۔ پاک فوج ایک الگ ادارہ، ایک منظم ادارہ، ایک ایسٹ کے طور پر نظر آیا، اور آئی ایس پی آر پورے عالم اسلام، پورے پاکستان کی، پاکستانی عوام کی ترجمانی کرنے والے ادارے کے طور پر سامنے آیا، اور انٹرنیشنل سٹینڈرڈز کو میٹ کرتا ہوا دکھائی دیا۔ آپ میں سے کون سا ادارہ ایسا ہے جو جرنلسٹک حوالے سے یا آپ کی پروفیشنل ورکنگ کے حوالے سے انٹرنیشنل سٹینڈرڈز کو میٹ کرے؟ نہیں دکھائی دیتا۔ یہی حال اب سی پیک میں ہوا۔ جب سے عاصم سلیم باجوہ صاحب سی پیک کے چیئرمین بنے ہیں، وہاں پہ سڑکوں کا جال بہت تیزی سے بچھنا شروع ہوا ہے، وہاں پہ انڈسٹریلائزیشن بہت تیزی سے شروع ہوئی ہے، وہاں پہ ملکی سرمایہ کاروں کے ساتھ ساتھ بین الاقوامی سرمایہ کار بہت تیزی سے آ رہے ہیں۔ آپ دیکھیں کہ وہاں بندرگاہ اور اس کے ساتھ کے جو دیگر معاملات ہیں، وہاں کتنی کشادگی سے کام اور کتنی تیزی سے کام چل رہا ہے۔ آپ یہ دیکھیں کہ وہاں پہ آئے روز جو مزدوروں کا قتل ہوتا تھا، دن دہاڑے وہاں پہ لاشیں گر رہی ہوتی تھیں، لوگ خوفزدہ تھے، کام کرنے نہیں جا رہے تھے، وہ بدامنی، وہ خوفزدگی کیسے ختم ہوئی ہے، اور ایک پیسفل جو انوائرمنٹ ہے وہاں پہ ورکنگ کا، جو آپ کے انویسٹرز کو بھی اس بات کی گواہی دے رہا ہے کہ اگر پاک فوج نے اس سارے پروجیکٹ کی ضمانت لی ہے تو ہم اس کو کرنے کا اور پایہ تکمیل تک پہنچانے کی ذمہ داری بھی رکھتے ہیں۔ جب یہ چیز سامنے آ رہی ہے تو پھر ظاہری سی بات ہے، انڈیا کو، امریکہ کو، اسرائیل کو بہت تیزی کے ساتھ جو ہے وہ تکلیف ہونی ہے، اور پھر انڈیا خطے کا جو سٹیک ہولڈر بننا چاہ رہا تھا، ایران بھی سائڈ پہ ہو چکا ہے، اس کے ساتھ ساتھ ہم دیکھتے ہیں کہ بنگلہ دیش جیسا چھوٹا ملک بھی ان سے سائڈ پہ ہو رہا ہے، سارک ممالک ان سے دور ہو رہے ہیں، چائنا کے ساتھ الجھ کر خطے میں جو اپنی چودراہٹ وہ قائم کرنا چاہ رہا تھا، پاکستان سے پہلے الجھتا رہا، آج بھی الجھ رہا ہے، ناکام رہا۔ اب جنگی طور پر تو وہ چائنا سے الجھ گیا، کشمیر میں الجھا ہوا، لیکن پاکستان کے جو کور پروجیکٹس ہیں جن کے اوپر ساری دنیا کی نظر ہے اور دنیا ان کا حصہ بننا چاہتی ہے، یہ صرف انڈیا اور امریکہ اور اسرائیل کا دماغ خراب ہے، باقی پوری دنیا سی پیک کا حصہ بننا چاہتی ہے، اور اس کی بنیادی وجہ پاکستان ہے، اور پاکستان میں بھی پھر وزیر اعظم عمران خان اور جناب عاصم سلیم باجوہ صاحب کا ویژن ہے۔ یہ بات کٹ اینڈ کلیئر ہونی چاہیے، ویری لاؤڈ اینڈ کلیئر، کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے، یہ ٹوٹل فیک سٹوریز گھڑی گئی ہیں، بنائی گئی ہیں، اور یہ فیک سٹوریز زیادہ دیر چلتی بھی نہیں ہیں، ٹکتی بھی نہیں ہے۔ اگر کوئی مسئلہ ہوتا، اگر آپ کے اندر اتنی مطلب آپ مجرم ہوتے تو آپ اپنا استعفیٰ لکھ کر نہ دیتے، اتنی کریج ہوتی ہے آپ کے اندر، یقیناً عاصم سلیم باجوہ صاحب کے اندر اتنی کریج ہے تو انہوں نے یہ سٹیپ لیا، اور اس سٹیپ کو پھر جو سمجھدار لوگ ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک درست بات ہے، جاننے والے جانتے ہیں، جو پہلے ہی جاگ رہے ہوں انہیں جگانے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ دنیا کو یہ بات سمجھ لینی چاہیے، مودی کو یہ بات سمجھ لینی چاہیے، انڈیا کو یہ بات سمجھ لینی چاہیے کہ پاکستان کی زمینی سرحدوں کے ساتھ ساتھ نظریاتی سرحدوں کے محافظ بھی جاگ رہے ہیں، اور جو وار کرو گے اس کا بہت سخت جواب ملے گا، اور اتنا سخت جواب ملے گا کہ خالصتان بننے کے قریب ہے انڈیا کے اندر، اب کشمیر کی آزادی بھی سر پہ ہے، اور وہ دن دور نہیں جب کشمیر بنے گا پاکستان انشاءاللہ تعالی، اور مودی انڈیا کا گورباچوف ثابت ہوگا، انڈیا کے ٹکڑے ٹکڑے مودی کے ہاتھ ہوں گے انشاءاللہ تعالی۔